3 जानवर घर में दौलत लाते हैं जबकि 3 जानवर घर में गुर्बत लाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इस्लामी तालीमात के मुताबिक 3 जानवर ऐसे हैं जो कि अगर घर में आकर रहने लगें तो उनका घर में आकर रहना बहुत ही ज्यादा मुबारक होता है। उनके घर में आकर रहने से घर में बरकत पड़ती है, रिज्क और दौलत आने लगती हैं। जबकि इस्लामी तालीमात के मुताबिक 3 जानवर ऐसे भी हैं घर में आकर रहने लग जाना बेहद मनहूस होता है, घर में रिज्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनता है। इसीलिए आज की वीडियो में आपको घर में रिज्क और दौलत लाने वाले 3 जानवरों का भी बताएंगे और उन 3 जानवरों का भी जो कि घर में आकर रहने लगे तो बेबरकती, गुर्बत और रिज्क की तंगी लाने की वजह बनती है। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शख्स पर रहम नहीं करते जो लोगों पर रहम नहीं करता। रहम इतनी आला सिफ्त है कि खालिक कायनात की 2 सिफात इसी लफ्ज से बनी हुई नजर आती हैं, एक रहमान दूसरे रहीम। हम जब भी कोई काम शुरू करें तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो, जिसका तर्जमा यह है कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मालूम हुआ कि रहम करना खुदाई सिफ्त है। खुदा तो इंतहाई रहम करम करने वाला है, लेकिन उसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही औहदा अता फरमाया। तर्जुमा, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तमाम जहानों और तमाम मखलूक के लिए आप कैसे रहमत और मेहरबानी वाले बने। जब हम आपकी हयात तैयबा का मुताला करते हैं तो हमें मालूम होता है कि आपकी रहमत से नबातात और जमादात यानी पौधों और बेजान पत्थरों ने भी फैज हासिल किया। चुनाचा जब बारिश ना होती, जमीन बयाबान हो जाती, आप दुआ फरमाते, बाराने रहमत का नजूल होता, इससे मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती। हत्ता के हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों पर भी इंतहाई रहम फरमाते। इसी वजह से आपने जानवरों को बाहम लड़ाकर तमाशा देखने से मना फरमाया। जमाने जहलियत में शिकारी जानवरों को बांधकर उन्हें निशाना बनाते और तीर अंदाजी की मशक करते। आपने इस संगदिली से मना फरमाया। एक दफा एक सहाबी हाजिर हुए, उनके हाथ में चादर के अंदर लिपटे हुए किसी परिंदे के बच्चे थे। आपने फरमाया, जाओ इन बच्चों को उनके घोंसलों में रख आओ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों के लिए भी खैर सिगाली के जज्बात रखते थे। आप उनकी हालत को देखकर करते थे कि ये लोग कुफ्र और शिरक से बाज नहीं आते, काश ये किसी तरह सिराते मुस्तकीम पर चल पड़ें। हत्ता के काफिरों की तरफ से बदसलूकी और अजियतनाक तकालीफ के पहुंचने के बावजूद भी आपने उनके हक में बद्दुआ नहीं फरमाई। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहम की हकीकत और फजीलत मालूम थी। जब ही आपकी पूरी हयात तैयबा रहमो करम की बुलंद पाया मिसालों से लबरेज है और रहम की वो फजीलत आपने उम्मत तक पहुंचाई और इरशाद फरमाया। तर्जुमा, यानी जो शख्स लोगों पर रहम नहीं करता, अल्लाह उस पर रहम नहीं करता। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले 3 उन जानवरों की बात कर लेते हैं जिनका घर में आकर रहने लग जाना मनहूस होता है और वो रिज्क की तंगी लाने की वजह बनते हैं। नंबर 1, चील। इस्लाम में हमें चील का बहुत ज्यादा जिक्र मिलता है। इस्लाम हमें बताता है कि कयामत आने से पहले एक चील बहुत ज्यादा ऊंची आवाज निकालेगी। वो आवाज इतनी शिद्दत की होगी कि उसको सुनने के बाद जितने भी लोग जिंदा थे वो तमाम मर जाएंगे और उसके बाद ही कयामत वकूफ पजीर होगी। चील एक शिकारी परिंदा है। आपने ये तो जरूर सुन रखा होगा कि आसमान का राजा उकाब यानी चील ऐसा परिंदा है जो कि बाज यानी शाहीन का भी शिकार कर लेता है।
क्योंकि चील साइज में बाज से भी कहीं ज्यादा बड़ी होती है। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ ऐसे दरख्त होते हैं या कुछ ऐसे घर होते हैं जहां चीलें बहुत ज्यादा तवातर से आकर बैठती हैं। आपने जरूर गौर किया होगा कि कुछ घर ऐसे होते हैं जिनकी छत पर या तो सुबह के वक्त या दोपहर के वक्त कोई चील आकर बैठती है। घर की छत पर चील का आकर बैठना बहुत ही ज्यादा मनहूस माना जाता है। ऐसा घर जिसकी छत पर अक्सर चील बैठती हो, बुजुर्गों का कहना है कि चील का घर की छत पर आकर बैठ जाना मनहूस होता है। ये इस चीज की अलामत होती है कि उस घर पर अनकरीब बहुत बड़ी मुसीबत या परेशानी आने वाली है। आने वाली मुसीबत और परेशानी किसी हादसे की शक्ल में भी हो सकती है और रिज्क की तंगी और फकीरी या गुर्बत की शक्ल में भी। दूसरा जानवर जिसका घर में आकर रहने लग जाना और बस जाना मनहूस होता है और इस तरह की तंगी और मुसीबतें परेशानियां लाने की वजह बनता है, वो है मकड़ी। वैसे तो तकरीबन हर घर में ही मकड़ी देखने को मिल जाती है, लेकिन अगर आपके घर में बहुत ज्यादा तादाद में मकड़ियां जमा हो गई हैं और बहुत तेजी से आपके घर में जाले बन रहे हैं तो आपको चाहिए कि फौरी तौर पर जालों को साफ करें। कभी भी अपने घर में बहुत ज्यादा तादाद में मकड़ियों को जमा ना होने दें। इस चीज को याद रखें कि मकड़ी मनहूस नहीं है, बल्कि मकड़ी तो वो जानवर है जिसने हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसुओं को रोकने के लिए जाला बनाया था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रहे थे, एक किकफार आप पर हमला कर देते हैं। इस हमले में आप जख्मी हो जाते हैं। कुफार से बचने के लिए अब एक गार में पनाह लेते हैं। जख्मी होने की वजह से आपकी आंखों से आंसू मुबारक टपकते हैं और उन आंसुओं को रोकने के लिए मकड़ी जाला बना देती है। इसलिए बुनियादी तौर पर मकड़ी एक मुबारक जानवर है, लेकिन मकड़ी की बद्दुआ बहुत खतरनाक है और मकड़ी बद्दुआ तब देती है मकड़ी का मुकम्मल तौर पर बना हुआ जाला तोड़ दिया जाए। इसलिए बुजुर्गों का कहना है कि कभी भी मकड़ी के जालों को मुकम्मल नहीं होने देना चाहिए, बल्कि जैसे ही मकड़ी जाला बनाने लगे फौरी तौर पर मकड़ी के जाले को तोड़ देना चाहिए, क्योंकि एक बार जब मकड़ी का जाला मुकम्मल हो जाए तो वो मकड़ी का घर होता है और मुकम्मल तौर पर बने हुए जाले को तोड़ना मकड़ी के घर को तोड़ने के मुतरादिफ है, जिसके बाद मकड़ी बद्दुआ देती है और मकड़ी की बद्दुआ बहुत ज्यादा खतरनाक होती है। मकड़ी की बद्दुआ के बारे में कहा जाता है कि ये इंसान और घर में रहने वालों को तबाह कर देती है और फकीर बनाने की ताकत रखती है। इसलिए कोशिश करें कि हर हफ्ते में एक बार मकड़ी के जालों को जरूर साफ करें ताकि मकड़ी कभी भी जाले को मुकम्मल ना कर सके। तीसरा जानवर जिसका घर में आकर रह जाना ना सिर्फ मनहूस होता है बल्कि बेबरकती के साथ साथ बीमारियां लाने की भी वजह बनता है। इमाम जाफर सादिक का कहना था कि तमाम ही हशरात में सबसे बड़ा इंसान का जो दुश्मन है वो है लाल बेग। लाल बेग इंसान का इतना बड़ा दुश्मन है कि वो हर वक्त ये कोशिश करता रहता है कि किसी न किसी तरह इंसान को नुकसान पहुंचा दे। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा लाल बेग आकर रहना शुरू हो गई हैं तो फौरी तौर पर कोशिश करें कि उन लाल बेगों का खात्मा किया जा सके, क्योंकि इस्लामी लिहाज से घर में बहुत ज्यादा लाल बेगों का जमा हो जाना मनहूस होता है और तंगी लाने की वजह बनता है। जबकि साइंसदानों ने एक रिसर्च की है, जिस रिसर्च में ये बात सामने आई है कि घर में बहुत ज्यादा लाल बेगों का जमा हो जाना दिल की बीमारियों की वजह बनता है। लाल बेग एक ऐसा केमिकल रिलीज करते हैं, यानी एक ऐसा केमिकल छोड़ते हैं जो दिल को कमजोर करता है और अटैक की वजह बनता है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज्यादा लाल बेग हैं तो फौरी तौर पर उनको खत्म करने और घर से निकालने की कोशिश करें। नाजरीन, बात कर लेते हैं उन 3 जानवरों की कि जिनका घर में आकर रहने लग जाना मुबारक होता है और रिज्क में
اور دولت میں اضافہ کرنے کی وجہ بنتا ہے۔ نمبر 1، شہد کی مکھی۔ شہد کا شمار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ ترین غذاؤں میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شہد اور شہد کی مکھی میں برکت رکھی ہے، اس لیے جس گھر کی چھت سے بھی یا جس گھر کے آس پاس سے بھی شہد کی مکھیوں کا گزر ہوتا ہے وہ گھر بہت زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر شہد کی مکھیاں آ کر آپ کے گھر میں چھتا بناتی ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اکثر گھروں کی جو چھتیں ہوتی ہیں یا کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں شہد کی مکھیاں چھتا لگا سکتی ہیں، تو وہاں شہد کی مکھیاں آ کر چھتا لگا لیتی ہیں۔ گھر میں شہد کی مکھیوں کا آ کر چھتا لگانا بہت ہی زیادہ مبارک ہے۔ یہ اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ اس گھر میں رزق اور برکت ہے اور آنے والا وقت اس گھر کے لیے بہت ہی زیادہ اچھا ہونے والا ہے۔ دوسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا، گھر میں آ کے بس جانا بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے وہ ہے چڑیا۔ چڑیا کا گھر میں آ کر گھونسلہ بنانا بہت ہی زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں آ کر چڑیا گھونسلہ بناتی ہے تو کبھی بھی چڑیا کے گھونسلے کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ چڑیا کے گھونسلے کو نقصان نہ پہنچے، کیونکہ چڑیا آ کر گھر میں گھونسلہ بنا کر رہنا شروع کر دینا بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے۔ جس گھر میں بھی چڑیا آ کر بس جاتی ہے، گھونسلہ بنا لیتی ہے، تو چڑیا کیا یہ معمولی ہوتا ہے کہ جیسے ہی صبح ہوتی ہے چڑیا اپنے گھونسلے سے نکلنے سے پہلے سبحان اللہ کا ورد کرتی ہے اور چڑیا یہ دعا کرتی ہے کہ یا اللہ، نہ صرف آج کے دن کے لیے مجھے رزق عطا کر، بلکہ جس گھر میں نے اپنا گھونسلہ بنایا ہے اس گھر میں بھی رزق کی تنگی نہ آنے دیں۔ اور کیونکہ چڑیا ایک بے زبان معصوم جانور ہے، اس لیے چڑیا کی دعا اللہ تعالی رد نہیں کرتے۔ اس لیے جس گھر میں بھی چڑیا آ کر گھونسلہ بنا لیتی ہے تو اہل نظر بزرگوں کا کہنا ہے کہ یہ اس گھر اور گھر میں رہنے والوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کی خبر ہوتی ہے، کیونکہ اس گھر میں مستقبل قریب میں نہ صرف بہت ساری خوشیاں آئیں گی بلکہ اس گھر میں رزق اور دولت ایسے آنے لگے گی جیسے برسات میں بارش برستی ہے۔ چڑیا کا خیال آتے ہی کانوں میں رس گھولنے والی چہچہاہٹ سنائی دینے لگتی ہے۔ آج کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں جہاں ہم بہت ساری نعمتوں اور رحمتوں سے خود کو دور کر بیٹھے ہیں، ان میں سے یہ معصوم پرندہ چڑیا بھی ایک ہے۔ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو اب یہ معصوم پرندہ چڑیا ہمیں نرسری کے بچوں کی نظموں میں، محاورات کی لطافت میں تو نظر آتا ہے، مگر عملی طور پر اس کو دیکھنے کے مواقع خال خال ہی میسر آتے ہیں۔ ایک زمانہ تھا جب صبح کی اذان کے ساتھ ان کی چہچہاہٹ صبح ہونے کا اعلان کرتی تھی۔ گھر آنگن میں صحن کی دھوپ میں یہ اپنے ننھے ننھے قدموں سے پھدکتی اور دانہ چگتی دکھائی دیتی تھیں۔ دن بھر نظر آنے والی چڑیا مغرب کی اذان کے ساتھ ہی اپنی آخری تسبیح پڑھ کر درختوں کی شاخوں پر جا کر سو جاتی تھی۔ تیسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا یا گھر میں بہت زیادہ چکر لگانا یعنی آنا جانا بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے وہ ہے بلی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یقیناً بلی ہرگز بھی نجس یا ناپاک نہیں، بلکہ یہ تو تمہارے گھروں میں آنے جانے والیاں ہیں۔ کبشہ بنت کعب جو ابن ابو قتادہ کے نکاح میں تھیں کہتی ہیں کہ ابو قتادہ میرے پاس آئے تو میں نے ان کے لیے ایک برتن وضو کا پانی میں ڈالا، اتنے میں ایک بلی آ کر پینے لگی تو انہوں نے برتن کو اس کے لیے جھکا دیا تاکہ وہ آسانی سے پی لے۔ کبشہ کہتی ہیں ابو قتادہ نے مجھے دیکھا کہ میں ان کی طرف تعجب سے دیکھ رہی ہوں تو انہوں نے کہا بھتیجی کیا تم کو تعجب ہو رہا ہے؟ میں نے کہا جی ہاں۔ تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ بلی نجس نہیں
یہ تو تمہارے پاس برابر آنے جانے والوں یا آنے جانے والیوں میں سے ہے۔ اس روایت سے ثابت ہوتا ہے کہ بلی کا جھوٹا ناپاک نہیں ہے، بشرط یہ کہ اس کے منہ پر نجاست نہ لگی ہو۔ اس حدیث میں بلی کو گھر کے خادم سے تشبیہ دی گئی ہے، کیونکہ خادموں کی طرح اس کا بھی گھروں میں آنا جانا بہت رہتا ہے۔ اگر اسے نجس اور ناپاک قرار دے دیا جاتا تو گھر والوں کو بڑی دشواری پیش آتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلی کے متعلق ارشاد فرمایا کہ وہ نجس نہیں ہے، کیونکہ یہ ہر وقت آمد و رفت رکھنے والا گھریلو جانور ہے۔ ناظرین، بلی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی بلی کا ایک خاص مقام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلی پھر چاہے دعا دے یا بد دعا دے، وہ سیدھا اللہ تک پہنچتی ہے، ساتوں میں سے کسی آسمان پر بھی نہیں رکتی، جبکہ انسان کے اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مخلوق ہے۔ اس کی دعائیں بد دعا بھی ساتوں میں سے کسی نہ کسی آسمان پر ضرور رک جاتی ہے، اور وہاں سے فرشتے اسے آگے اللہ تک لے کر جاتے ہیں۔ اس لیے پیارے بہن بھائیوں، جس گھر میں بھی بلی آ کر یا تو رہنا شروع کر دے یا پھر بچے دے یا پھر بلی کا بہت زیادہ گزر ہو، وہ گھر مبارک ہوتا ہے۔ بلی کا گھر میں آ کر بس جانا اس چیز کی علامت ہے کہ اس گھر میں آنے والے وقت میں بہت زیادہ خوشیاں آنے والی ہیں، اور اگر آپ کے گھر میں بلی آ کر رہنا شروع کر دیتی ہے یا چکر لگاتی ہے، اب بہت زیادہ آتی جاتی ہے، اور اگر گھر والے اس کا خیال رکھنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی اپنی حیثیت اور توفیق کے مطابق کبھی اسے روٹی کے ٹکڑے ڈال دیتے ہیں، کبھی اس کے لیے ایک کونے میں پانی کا بندوبست کر دیا جاتا ہے، یا گھر والے اپنی حیثیت اور توفیق کے مطابق اسے کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں، تو پیارے بہن بھائیوں، بلی کو کھانے پینے کے لیے کچھ دینا بھی بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ فلاں شخص بلی کا خیال رکھتا تھا، پیار کرتا تھا اور کھانے پینے کا خیال رکھتا تھا، جس کے بعد اس کے حالات ایسے بدلے کہ وہ شخص جو کہ 2 وقت کی روٹی بھی ٹھیک سے کھا نہیں سکتا تھا، اچھا بن جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا۔ کیونکہ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں، اگر بلی آپ کی کسی بات سے خوش ہو کر آپ کے لیے دعا کر دیتی ہے تو پھر آپ کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ آپ کی غربت بادشاہی میں بدل جائے گی، کب آپ کی تنگ دستی خوشحالی میں بدل جائے گی، کب آپ کے غم خوشیوں میں بدل جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ بے شک میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے یعنی بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کر لیتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک عورت کو ایک بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا، اس نے اس بلی کو کسی جگہ بند کر دیا تھا یہاں تک کہ وہ بھوکی مر گئی، وہ عورت اس کی وجہ سے دوزخ میں داخل کی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ جب تو نے اسے باندھا تو تو نے نہ اسے کھلایا نہ پلایا، اور نہ ہی اسے کھلا چھوڑا کہ وہ خود زمین کے کیڑے مکوڑے کھا لیتی۔ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری شخص کے باغ میں داخل ہوئے تو وہاں ایک اونٹ تھا۔ جب اس نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو وہ رو پڑا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے اور اس کے سر پر دست شفقت پھیرا تو وہ خاموش ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ یہ کس کا اونٹ ہے؟ انصار کا ایک نوجوان حاضر خدمت ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ، یہ میرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اس بے زبان جانور کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے جس کا اللہ تعالیٰ نے تمہیں مالک بنایا؟ اس نے مجھے شکایت کی ہے کہ تم اسے بھوکا رکھتے ہو اور اس سے بہت زیادہ کام لیتے ہو۔ تو ناظرین، ہمیں پرندوں اور جانوروں کے معاملے میں احتیاط سے کام لینا چاہیے اور ہمیں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرتے رہنا چاہیے۔ دعا ہے کہ
کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی مخلوق کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔